बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंसानी नशोनुमा के हवाले से। ये हमने नया चैप्टर शुरू करना है, 4th चैप्टर है ये आपके सिलेबस का, और इसमें हम देखेंगे कि इंसानी नशोनुमा क्या होती है और साथ ही साथ बालिदगी और नशोनुमा का जो एक फ़र्क है उसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है जी, आ जाते हैं हम हमारे 4th चैप्टर की तरफ। ये है इंसानी नशोनुमा के हवाले से। अच्छा, इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हम ये करेंगे कि जिस तरह कायनात में मौजूद बाकी तमाम अशिया जो हैं वो नशोनुमा या बढ़ोतरी के मरहले से गुज़रती हैं, इसी तरह इंसान भी बढ़ोतरी के मरहले से गुज़रता है, और ये अमल जो है वो इंसान का पैदाइश से लेकर मौत तक जारी रहता है। ठीक है जी। इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ बढ़ने के मदारज होते हैं, दर्जे होते हैं, स्टेप्स होते हैं, जिनमें तफूलियत ये तिफली दौर होता है, मतलब पैदाइश से लेकर कुछ 4-5-6 साल की उम्र तक। बचपन हो गया 6 से लेकर 11-12 साल तक। बलूगत हो गई 12 से 18 साल तक। पुख्तगी हो गई। बुढ़ापा हो गया, इसको जवानी भी कह सकते हैं पुख्तगी को, और बुढ़ापा। यानी ये एक कंटिन्यूस अमल है और सारी ज़िंदगी ये जारी रहता है, लेकिन कभी ये इसकी रफ्तार ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है। इंसानी नशोनुमा से मुराद वो तमाम तगय्युरात और तब्दीलियाँ हैं जो किसी फ़र्द में ज़िंदगी के आगाज़ से लेकर अंजाम तक रूनुमा होती रहती हैं। यानी जितनी भी चेंजेस हमारे अंदर आती हैं, जैसी भी चेंजेस हमारे अंदर आती हैं, इंटरनल या एक्सटर्नल। अच्छा, इसके अलावा ये कि बच्चों की नशोनुमा का सिलसिला पैदाइश से शुरू होकर तमाम उम्र जारी रहता है। नशोनुमा का मतलब क्या है जी? वो तमाम तब्दीलियाँ जो किसी फ़र्द में इस अरसे के दौरान रूनुमा होती हैं, यानी ये सारा अरसा, ये जो हमने ऊपर पढ़ा है ना, ये वाला। अच्छा, यानी नशोनुमा इन तमाम जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती, मुआशरती तब्दीलियों का बाज़ाब्ता मुतालिया है जो अफराद में तजर्बों, हादसों, तालीम और तरबियत वगैरह के नतीजे में रूनुमा होती हैं। ठीक है जी। अब तब्दीलियाँ कौन कौन सी आ रही हैं? जिस्मानी, ज़हनी, मुआशरती और जज्बाती। कैसे आ रही हैं? तजर्बे से। हादसा ये ज़रूरी नहीं है कि एक्सीडेंट, यानी कोई ना कोई वाक़या, अच्छा वाक़या या बुरा वाक़या। तालीम और तरबियत। ठीक है जी। बच्चों का तख़य्युल, यानी बच्चे जो ख़याली दुनिया में रहते हैं, उनका किरदार, शख्सियत इन तब्दीलियों से मुख्तलिफ अंदाज में मुतासर होता है, यानी कभी अच्छे अंदाज में, कभी बुरे अंदाज में। वालिदैन और मुअल्लिमीन के लिए इन तब्दीलियों का जानना बहुत ज़रूरी है। एंडरसन ने यह कहा कि नशोनुमा एक ऐसा अमल है, ये डेफिनेशन है, ये आप लोगों ने ज़रूर याद करनी है, ये पेपर में आ सकती है। नशोनुमा एक ऐसा अमल है जिसमें जिस्मानी बनावट की इंचों के एतबार से बढ़ोतरी ही को नहीं देखा जाता, या इसकी काबिलियत में मिकदारी तब्दीली का नाम इसको नहीं दिया जाता, बल्कि ये एक पेचीदा यानी कॉम्प्लिकेटेड, उलझा हुआ और मरबूत अमल है। मरबूत क्या है जी? कि एक चीज़ का दूसरी से रब्ता है। जिस्मानी नशोनुमा का ज़हनी से है, ज़हनी का जज्बाती से है, जज्बाती का मुआशरती से है, जिसमें बहुत सी बनावटों और इनके अमाल व अफ़ाल को एक दूसरे के हवाले से समझने की कोशिश की जाती है, क्योंकि किसी भी एक दर्जे में वाक़या होने वाली हर तब्दीली गुज़िश्ता मदारिज में वक़ूफ़ पज़ीर होने वाली तब्दीलियों की बुनियाद पर वाक़या होती है। यानी पहले एक तब्दीली आती है, वो बेस बन जाती है, फिर उसकी बेस पे दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, और ये सिलसिला चलता रहता है, और मुस्तक़बिल में वाक़या होने वाली तमाम तब्दीलियों के लिए बुनियाद फ़राहम करती है। नशोनुमा एक वसी इस्तिलाह है, यानी बड़ी वास्ट ये टर्मिनोलॉजी है, ये एक दो छोटी मोटी बातों के अंदर कवर नहीं हो सकती, जो तब्दीली के इन तमाम अवामिल पर मुश्तमिल है, जिससे फ़र्द की तमाम खूबियाँ जन्म लेती हैं, उभरती हैं, और नई काबिलियतें और आदात व अतवार उसकी ज़ाहिर होती हैं। इनमें अमूमन बालिदगी, बलूगत, तालीम, तहसील इल्म, ये अनासर बहुत अहम हैं, जिनको पलट कर इब्तदाई और गुज़िश्ता सूरतों में लौटाया नहीं जा सकता। यानी इसमें वो ये बताना चाहता है कि एक दफ़ा जो तब्दीली फ़र्द में आ गई वो पीछे नहीं हटेगी, या एक दफ़ा जो काम होने से रह गया वो दोबारा नहीं होगा। हर टाइम और हर काम का एक वक्त है, एक सिचुएशन है, एक दौर है। अगर वो गुज़र जाता है तो वो काम नहीं होगा। मसलन जिस्मानी बालिदगी में अगर बचपन का मरहला गुजर जाए तो फिर से बलूगत को बचपन के मरहले की तरफ ले जाना नामुमकिन है। नशोनुमा की ऐसी मिसालें फ़र्द की तालीम और इंसानी आदत व अतवार में भी हमें मिलती हैं। किसी फ़र्द में एक आदत को पैदा करके इसे इसकी शख्सियत का हिस्सा बनाकर फिर दोबारा उसे इब्तदाई हालत में नहीं लाया जा सकता, जबकि वो आदत इसकी शख्सियत का हिस्सा नहीं थी। यानी जब तक वो इसकी शख्सियत का हिस्सा नहीं थी तब तक तो नहीं थी। अब जब उसकी शख्सियत का वो हिस्सा बन गई, फिर हम कहें कि अब ये हट जाए तो वो नहीं हटेगी।
اس لیے پیدائش سے لے کر موت تک زندگی کے مختلف ادوار میں جو تغیرات یعنی کہ تبدیلیاں فرد میں آتی ہیں انہیں نشو و نما کا نام دیا جاتا ہے، اور یہ تبدیلیاں مثبت اور منفی دونوں طرح کی ہو سکتی ہیں، اچھی بھی ہو سکتی ہیں، بری بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ تو ہے اس کا تعارف۔ اب ہم آ جاتے ہیں بالیدگی اور نشو و نما کی طرف۔ نشو و نما سے مراد، یہ پہلے بھی ہم نے دیکھا، ایسے تمام تغیرات ہیں جو فرد میں ذہنی، جسمانی، جذباتی، معاشرتی لحاظ سے آتے ہیں۔ دراصل یہ تمام تغیرات مقداری بھی ہو سکتے ہیں اور اوصافی بھی، یعنی کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو مقدار میں ہیں، مطلب انچز میں یا وزن میں، کلو، 2 کلو، 4 کلو، لیکن کچھ ہیں اوصافی ہیں جن کو ہم اچھا یا برا تو کہہ سکتے ہیں لیکن ان کو ناپ یا تول نہیں سکتے۔ افراد میں اوصافی تبدیلیاں ہوتی ہیں، اگر یہ تبدیلیاں ذہنی ہوں تو ان کو ذہنی نشو و نما کہتے ہیں، اگر معاشرتی ہوں تو معاشرتی نشو و نما کہلائے گی۔ اسی طرح اگر ان کا تعلق جذبات سے ہے تو وہ جذباتی نشو و نما ہے، اور اگر جسمانی لحاظ سے طاقت یا مضبوطی کے بارے میں کوئی بات ہے تو اس کو ہم جسمانی نشو و نما کہیں گے۔ انسان اور انسانی شخصیت کو سمجھنے کے لیے اس کے جسمانی، ذہنی، جذباتی اور معاشرتی نشو و نما کا جو مطالعہ ہے وہ بہت ضروری ہے۔ جب تک ہم کسی فرد کو ان چاروں چیزوں کے کانٹیکسٹ میں اسٹڈی نہیں کریں گے ہم اس کی شخصیت کو سمجھ نہیں سکتے، کیونکہ اس مطالعے کے بغیر ہم انسان کی فطرت کو نہیں سمجھ سکتے۔ اور ان چیزوں کو سمجھنے سے پہلے 2 ٹرمینالوجیز ہیں، بالیدگی اور نمو۔ نمو کیا ہے جی؟ نشو و نما ہے، ان کو ہم نے کلیئر کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ یہ کہ بالیدگی یا افزائش یعنی بڑھنا، اس سے مراد جسم کا بڑھنا، قد وزن میں فرق آنا، مختلف اعضاء، سر، پاؤں، دل، دماغ کا بڑھنا۔ نشو و نما سے مراد یہ ہے کہ جسم کے مختلف اعضاء کس طرح سے اپنے وظائف سر انجام دیتے ہیں، یعنی یہاں پہ تو یہ بڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم نے ان کی ڈیوٹی دیکھنی ہے کہ دل بڑھ تو رہا ہے لیکن کام بھی صحیح کر رہا ہے، دماغ بڑھ تو رہا ہے لیکن اس کی ایکٹیویٹی صحیح ہے، وہ ایکٹیو ہے، اور کس طرح ایک دوسرے سے مربوط ہیں۔ پختگی، یہ بھی ان کے ساتھ ہی ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے میچوریشن کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ منزل جو کوئی عضویہ کب جبلی یا اکتسابی فعل کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جبلی وہ فعل جو اس کی فطرت میں ہے، اکتسابی وہ جو اس نے سیکھا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جب وہ کوئی بھی شخص کسی بھی کام کو پوری پختگی کے ساتھ کرنے کے قابل ہو جاتا ہے تو ہم اس وقت کیا کہتے ہیں کہ یہ پختگی کی منزل، میچوریشن کی منزل تک پہنچ گیا ہے۔ آگے ہم دیکھ لیتے ہیں جی بالیدگی اور نشو و نما کیا ایک ہی چیز ہے یا ان میں کوئی فرق پایا جاتا ہے؟ اگر فرق ہے تو کون سا فرق ہے، یا کیا واقعی ہی یہ ایک چیز ہے؟ بالیدگی سے مراد انسان کی لمبائی، چوڑائی، وزن میں ایسا اضافہ ہے جس کو پیمائش کے ذریعے معلوم کیا جا سکتا ہے۔ انسان اپنی پیدائش سے لے کر انجام تک خوراک استعمال کرتا ہے، اس کے جزوِ بدن بنتی ہے، یعنی اس کی باڈی کا حصہ بن جاتی ہے۔ اس کی وجہ سے خلیوں کی تعداد جو ہے وہ جسم میں بڑھتی ہے، نئے خلیے پرانی خلیوں کی جگہ لے لیتے ہیں۔ تمام تبدیلیوں کی وجہ سے جسم کا ڈھانچہ مضبوط اور وزن، حجم، قد و قامت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ لہٰذا انسانی جسم یا اس کے کسی بھی حصے میں ہونے والی مقداری تبدیلی، کوانٹیٹیو چینج، کو ہم کیا کہیں گے؟ بالیدگی۔ یعنی بالیدگی سے مراد ہے کسی بھی بچے کی جسمانی بڑھوتری جس کو ہم ناپ یا تول سکتے ہیں۔ اب وہ کون سی چیز ہے جی؟ اس کا قد ہے، اس کا وزن ہے۔ یہ بڑھوتری فرد کے پورے جسم میں واقع ہوتی ہے۔ نشو و نما کی اگر بات کریں، اس سے مراد ہے جی شکل و صورت اور جسامت میں وہ تبدیلیاں جو کام کرنے کی صلاحیتوں میں اضافے کا باعث بنتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ سمجھ رہے ہیں کہ بالیدگی مطلب جیسے جیسے قد بڑھ رہا ہے، اکثر بچے ایسے ہوتے ہیں نا جن کا قد تو بڑھ رہا ہوتا ہے لیکن وہ مینٹلی نارمل نہیں ہوتے، قد اتنا لمبا ہے لیکن وہ ایب نارمل ہیں، ان کا ذہن جو ہے وہ کام نہیں کر رہا، ذہن ان کا ڈیولپ نہیں ہوا، وہ نہیں کام کر رہا۔ بالیدگی کی بنا پر انسانی جسم میں کئی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جسمانی افعال میں نمایاں فرق آتا ہے۔ جسمانی افعال میں ہونے والی ان تبدیلیوں کو نشو و نما کہا جاتا ہے۔ مثلاً جب ٹانگوں کی ہڈیاں اور عضلات مضبوط ہو جاتے ہیں تو بچے رینگنا شروع کرتے ہیں، لیکن ہم اس کو میئر نہیں کر سکتے، یہ نشو و نما ہے، یہ بالیدگی ہے۔ جسم میں ہونے والی ان تبدیلیوں میں جب مزید اضافہ ہوتا ہے تو بچے پہلے کھڑا ہو جاتے ہیں، پھر چلنا شروع ہو جاتے ہیں، اپنے اعضاء پر قابو پا کر مختلف قسم کے کام کرنا سیکھ لیتے ہیں۔ اس لیے جسم کے کسی بھی حصے کے افعال یا وظائف یعنی ایکٹیویٹیز یا ڈیوٹیز میں رونما ہونے والی تبدیلی کو نمو کہا جاتا ہے۔ یعنی یہ تو وہ چیز ہے جو ظاہری طور پہ بڑھ رہی ہے، لیکن نشو و نما جو ہے اس کو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اندرونی طور پہ بڑھتے ہوئے قد کے ساتھ ساتھ بچہ جو ہے وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ بھی کر رہا ہے، کیا وہ چلنا بھی سیکھ رہا ہے یا بس وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، اس کا ذہن کام نہیں کر رہا، اس کی
اور کوئی باڈی کا پارٹ کام نہیں کر رہا، تو میں اکثر یہ کہتی ہوتی ہوں کہ بالیدگی بیرونی ہے، نشو و نما اندرونی بڑھوتری ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس طرح سے یہ ہمارے دو ٹاپکس ہیں مین. آگے پھر اسی کے اوپر ہم مزید بات کریں گے.